अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शिराज़ी और आप देख रहे हैं अलहुदा गाइडेंस चैनल। नाज़रीन, पिछली वीडियो में हमने कब्ज़ के हवाले से बात की थी कि कब्ज़ 3 तरह की होती है और उसके तीनों कब्ज़ की अक़साम के 3 आसान घरेलू इलाज मैंने आपको बताए थे, जो आप ख़ुद ही मुख्तसर सी चीज़ें थी वो आप बनाकर अपने तशख़ीस करके अपनी कब्ज़ का इलाज कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 3 तरह के हाज़म, यानी मैदा ख़राब हो जाता है, हाज़मा ख़राब हो जाता है, तो उसके लिए जिस तरह इंसान के 3 मिजाज होते हैं, 3 कब्ज़े मैंने आपको बताई, इसी तरह आज की इस वीडियो में 3 हाज़म मैं आपको बताऊंगा अलग अलग। आपने देखा होगा कि हमारे बाज़ारों में दुकानों पर हाज़मेदार फक्कियाँ मिलती हैं, मुख्तलिफ़ किस्म की, फ़लाँ फक्की बड़ी मशहूर होती हैं बाज़, और हम उनको ख़रीदते भी हैं, सस्ती भी होती हैं। तो उनको एक घर के अंदर जब एक डिब्बी लाई जाती है तो कुछ लोगों को वो फ़ायदा देती है और कुछ लोगों को फ़ायदा नहीं देती। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये होती है कि वो फक्की ज़ाहिर है मुख्तलिफ़ बूटियों से बनी हुई है, उसका एक ख़ास मिजाज है, तो उस मिजाज के मुताबिक जिसका मैदा ख़राब होता है तो उसको तो वो फ़ायदा देती है, लेकिन जिसका उसके हिसाब से, उस फक्की का जो मिजाज है उसके हिसाब से किसी मैदा ख़राब नहीं है, बल्कि किसी और हिसाब से उसका मैदा ख़राब है, किसी और मिजाज में उसका मैदा ख़राब है, तो उसको फिर वो फक्की फ़ायदा नहीं देती। तो ये चीज़ आपने भी नोट की होगी। आप भी सोचते होंगे यार इसने फक्की ये वाली खाई तो इसका हाजमा ठीक हो गया, मैंने खाई मुझे कोई फ़ायदा नहीं हुआ। तो उसकी वजह यह है कि 3 तरह के मिजाज होते हैं। तो उन 3 तरह के मिजाजों की तशख़ीस आपने कैसे करनी है, मैं आपको कुछ अलामात बता दूँगा, और फिर उन अलामात की रोशनी में आप अपनी तशख़ीस करके उस तरह का हाज़म बनाएं। वो एक हाज़म जो बाज़ार में मिलता है, फक्कियाँ मिलती हैं, वो इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि तशख़ीस करके उसके मुताबिक आप अपने लिए एक हाज़म ख़ुद बनाएं और उसको इस्तेमाल करें तो इंशाअल्लाह आपको फ़ायदा होगा। ठीक है, तो सबसे पहले जिस तरह हमने कब्ज़ में भी उज़लाती कब्ज़ से आगाज़ किया था, तो आज हम उज़लाती हाज़म फक्की जो है, हाज़मेदार फक्की, उज़लाती हाज़मेदार फक्की, उससे आगाज़ करते हैं। देखें, अगर आपकी अलामात ये हैं कि आपकी ज़ुबान बिल्कुल सफ़ेद है, ठीक है, उसके ऊपर तय जमी हुई है, तो और पेशाब का रंग भी आपका बिल्कुल सफ़ेद है पानी की तरह, तो ज़ुबान के ऊपर भी सफ़ेद तय जमी हुई है, तो ये इस बात की अलामत है कि आपके मैदे पर भी सफ़ेद तय जमी हुई है। ये इंतहाई जो कह लें कि ठंड की अलामत है। आपके अंदर तरी ज़्यादा हो गई है, रतूबात की ज़्यादती हो गई है, और मैदा जो है फूल जाता है, बोझ बन जाता है मैदे पर, और सुस्ती तारी रहती है, किसी काम को करने को दिल नहीं करता, बस कहते हैं लेटे ही रहें, बैठे ही रहें। और ये कमर का जो पिछला हिस्सा होता है ना, यहाँ पर भी ऐसे एक बोझ सा होता है, दर्द होती है कमर में। तो ये आसाबी तहरीक की अलामत है, यानी दिल आपका जो है वो बिल्कुल यूँ समझ लें कि सुकून हो गया है। नब्ज़ को अगर आप देखेंगे तो नब्ज़ महसूस ही नहीं होगी, ऐसे दबा के भी देखेंगे वो गहराई में जाके नब्ज़ होगी। ठीक है ना, तो ये इस बात की अलामत है कि आपके अंदर से तेज़ाबियत बिल्कुल ख़त्म हो गई है। ज़ाहिर बात है हर चीज़ अपनी हद के अंदर एक उसकी ख़ास मिक़दार चाहिए होती है, तो तेज़ाबियत की भी एक ख़ास मिक़दार जिस्म को चाहिए होती है। ख़ुद जो मैदा होता है इसका अपना जो मिजाज है, ये तेज़ाबी मिजाज है। तो ये जितनी मैंने आपको अलामात बताई, ज़ुबान सफ़ेद, पेशाब सफ़ेद, सुस्ती, मैदे पर बोझ बना हुआ है, ठीक है ना, तो इस बात की अलामत है कि आपकी जो है अंदर तेज़ाबियत बिल्कुल ख़त्म हो गई है। तो इस वजह से ये मैदे की प्रॉब्लम आपको हुई है। अब इसका इलाज ये है कि आपने अपने अंदर तेज़ाबियत पैदा करनी है। उसके लिए एक तो ये करें कि अपने खाने में, सालन में सिरका मिलाकर खाएँ। सिरके की वैसे भी तारीफ़ की गई है, हदीस के अंदर भी एक बहुत अच्छी चीज़ है, बड़ा बेहतरीन इसे खाना करार दिया गया है। तो सिरके का इस्तेमाल करें तो इससे तेज़ाबियत थोड़ी सी पैदा होगी, जितनी यानी करंट आपको चाहिए बिल्कुल ही जो ख़त्म हो गया तो वो थोड़ा सा पैदा होगा। ये तो हो गया सादी सी बात। इसके साथ आप एक फक्की इस्तेमाल कर लें। फक्की क्या है, आप ले लेंगे अनारदाना 100 ग्राम ले लें, पंसार स्टोर से मिल जाएगा। मैं कोशिश करूँगा जितनी भी अद्वियात बताऊँगा वो आपको स्क्रीन पर लिखी हुई भी नज़र आए, ताकि वो कल की वीडियो में लोगों ने कमेंट किए थे कि समझ नहीं आ रहा, व्हाट्सअप कर लें। तो देखें, हर एक को व्हाट्सअप करना, लिख कर भेजना बड़ा मुश्किल होता है। तो अनारदाना 100 ग्राम ले लें, तुख्म प्याज ये भी 100 ग्राम ले लें, और राई ले लें आप 70 ग्राम। इन तीनों चीज़ों को कूट कर, पीस कर, ग्राइंड करके जैसे भी आप इनकी फक्की बना लें,
اور صبح شام چھوٹی آدھی چمچ جو ہے یہ آپ استعمال کریں، نیم گرم پانی کے ساتھ استعمال کریں۔ انشاءاللہ آپ کا یہ جو مسئلہ ہے تیزابیت کی کمی کی وجہ سے جو معدے پر بوجھ، سستی، کاہلی، یہ چیز ختم ہو جائے گی اور انشاءاللہ آپ کا یہ ہاضمہ ٹھیک ہو جائے گا، اور یہ بہترین عضلاتی ہاضمے دار پھکی کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب آتے ہیں جی دوسری ہاضمے دار پھکی جسے ہم غدی یا یوں کہہ لیں کہ گرم ہاضمے دار پھکی، ٹھیک ہے نا۔ اگر آپ کے معدے کے اندر ٹھنڈ ہے اور ٹھنڈ کی وجہ سے اور خشکی کی وجہ سے اور تیزابیت کی زیادتی کی وجہ سے اگر آپ کا معدہ خراب ہے، سینے میں جلن ہوتی ہے، تیزابیت بڑھ گئی ہے، ایسیڈیٹی بڑھ گئی ہے، اور جو ہے وہ گیس جو ہے وہ بہت زیادہ بنتی ہے، تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ آپ کے اندر تیزابیت بڑھ گئی ہے۔ پہلی والی پھکی کیا تھی کہ تیزابیت بالکل ختم ہو گئی ہے، تیزابیت پیدا کرنے کی ضرورت ہے، لیکن اب یہ جو پھکی ہے غدی ہاضم جسے ہم کہتے ہیں، یا جو آسان الفاظ میں آپ اسے کہتے ہیں کہ گرم ہاضم، اس کی علامات کیا ہیں؟ زبان درمیان سے سفید ہوگی، سائڈوں سے لال ہوگی، ٹھیک ہے۔ پیشاب کا رنگ جو ہے وہ سرخی مائل ہوگا، یعنی نہ تو پوری طرح پیلا اور زرد ہوگا اور نہ ہی وہ کوئی سفید ہوگا، سرخی مائل پیشاب ہوگا، جس طرح سرسوں کا تیل نہیں ہوتا اس طرح گاڑھا سا پیشاب ہوگا، ٹھیک ہے نا۔ اور زبان درمیان سے سفید، سائڈیں اس کی سرخ ہوں گی، تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ آپ کے عضلات کے اندر بہت زیادہ تحریک ہے، تیزابیت بڑھ گئی ہے، ایسیڈیٹی جو ہے وہ بڑھ گئی ہے، اور گیس بنتی ہے لیکن خارج نہیں ہوتی، گیس بنتی ہے لیکن خارج ہونا بڑا مشکل ہے، پیٹ جو ہے وہ بڑا سخت ہو گیا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو اس کے لیے آپ غدی ہاضم استعمال کریں۔ غدی ہاضم کیا ہے وہ بھی آپ ملاحظہ کر لیں۔ سنڈ، نوشادر، کالی مرچ، فلفل دراز، پپلا مور، یہ ساری چیزیں 10-10 گرام، پودینہ 20 گرام، سونف، میٹھا سوڈا اور گندھک، آملہ سار، ریون خطائی، یہ چیزیں 40 گرام، اور سبز الائچی اس میں 25 گرام شامل کر لیں، اور اس کے بعد ان تمام چیزوں کو کوٹ پیس کر ان کو مکس کر کے ان کی ایک پھکی بنا لیں، اور صبح شام چھوٹی آدھی چمچ یا بڑا جو کیپسول ہے وہ بھر کے آپ استعمال کریں۔ آپ کی ایسیڈیٹی، تیزابیت ختم ہو جائے گی، پیٹ کی جو سختی ہے، پیٹ ذرا نرم ہو جائے گا، اور گیس جو خارج نہیں ہو رہی تھی وہ خارج ہونا شروع ہو جائے گی، اور جو معدے کے اندر حد سے زیادہ ٹھنڈک پیدا ہوگی ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ اور اکثر جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں جو معدے کی شکایت کرتے ہیں ان میں زیادہ تر لوگوں کو یہی مسئلہ ہوتا ہے۔ ظاہر ہے فاسٹ فوڈ استعمال کرتے ہیں، مسالے دار چیزیں استعمال کرتے ہیں، اور اس قسم کی چیزیں، چاول، گوشت، ان چیزوں سے پھر یہ تیزابیت بڑھ جاتی ہے اور یہ مسائل ہوتے ہیں۔ زیادہ لوگوں کا یہی مسئلہ ہوتا ہے، تو اس کو غدی ہاضم کہتے ہیں، اور 5 ہاضم بھی اس کا نام ہے اس پھکی کا، اور ایک جو کہہ لیں بڑی بہترین چیز ہے، ہر گھر کے اندر اس کا ہونا ضروری ہے، ٹھیک ہے۔ اب آتے ہیں جی تیسری پھکی کی طرف، تیسرے ہاضم کی طرف، اور وہ ہے اعصابی ہاضم، یعنی آپ کے اندر، آپ کے جسم میں گرمی حد سے زیادہ بڑھ گئی ہے اور گرمی بہت زیادہ ہو گئی ہے، زبان آپ کی بالکل سرخ ہے، جس طرح گوشت صاف نظر آ رہا ہے، زبان گوشت بنی ہوئی ہے، سرخ ہے، اور پیشاب جو ہے وہ زرد ہے، بالکل پیلا پیشاب ہے، جلن ہوتی ہے، پیٹ میں مروڑ ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا۔ اور یہ والی اگر علامات ہیں، اور گیس جو ہے وہ بنتی بھی ہے کھانے کے 1 گھنٹے کے بعد اور پھر خارج بھی ہو جاتی ہے، تو یہ گرمی کی علامات ہیں۔ اس کے لیے اعصابی ہاضم، دوسرے الفاظ میں یا آسان الفاظ میں جسے ہم ٹھنڈا ہاضم کہہ سکتے ہیں، وہ آپ استعمال کریں۔ وہ کیا ہے وہ ملاحظہ کریں۔ سجی کھار، بڑی الائچی، زیرہ سفید، میٹھا سوڈا، خشک دھنیا، سبز الائچی، کاسنی کے بیج، یہ ساری چیزیں برابر وزن لے لیں۔ برابر وزن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر 10-10 گرام لینی ہے تو ساری چیزیں 10-10 گرام لے لیں، ساری چیزیں 20-20 گرام لیں، یہ جتنی بھی آپ بنانا چاہتے ہیں ساری چیزیں برابر وزن لے کر کوٹ پیس کر ان کی پھکی بنا لیں، اور چھوٹی چمچ آدھی صبح شام آپ استعمال کریں پانی کے ساتھ، تو انشاءاللہ یہ معدے کی گرمی شربت بزوری کے ساتھ اگر استعمال کر لیں تو بہت اچھی بات ہے۔ تو یہ جو جسم کے اندر حد سے زیادہ گرمی یا معدے کے اندر جو گرمی ہو گئی ہے، تو اس کی وجہ سے جو آپ کے معدے کے مسائل ہیں وہ انشاءاللہ حل ہو جائیں گے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ کو یہ بات سمجھ آ گئی ہوگی، اور آپ خود اپنے گھر میں یہ ہاضم بنا کر رکھیں گے، اور تینوں ہاضم بنا کر رکھیں۔ ظاہر بات ہے گھر کے اندر 5 افراد ہیں، 10 افراد ہیں،
تو ہر ایک کا مزاج دوسرے سے مختلف ہے. اگر ایک کے معدے میں ٹھنڈ ہے اس کی وجہ سے اس کو مسئلہ ہے، تو دوسرے کے معدے میں گرمی ہے اس کی وجہ سے اس کو مسئلہ ہو سکتا ہے. تو تینوں ہاضم آپ کے گھر میں ہونے چاہیے، اور آپ بوقت ضرورت یہ علامات جو موٹی موٹی میں نے آپ کو بتا دی، زبان کی سفیدی، زبان کی سرخی یا پیشاب کا جو رنگ ہے، اس سے آپ اندازہ لگا کر جو ہے وہ استعمال کروا سکتے ہیں. اور بہترین طریقہ یہی ہے کہ آپ ان ہاضموں کو استعمال کریں، بجائے اس کے کہ آپ وہ انگریزی گولیاں اتنی مہنگی جو معدے کو کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیتی ہیں، ان کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.